نماز پڑھنا بہت بڑا عمل ہے، زکات دینا، صدقہ کرنا بڑے بڑے اعمال میں سے ہیں، ایسے ہی دین کی بات کو جان سے سننا یہ بھی بہت بڑا عمل ہے۔ دین کی بات کو جان سے سنیں گے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائیں گے۔ اس لیے بیٹھے ہو پوری جماعت، پورا مجمع اس نیت سے اور اس یقین سے سنیں کہ اللہ رب العزت اس مجلس کی برکت سے اللہ ہمیں ہدایت سے نوازے گے اور یہ مجلس ہماری ہدایت کا ذریعہ بنے گی۔ اس لیے دین کی بات کو پوری توجہ کے ساتھ سننے چاہیے۔ ایک مریض آدمی ایک بیمار آدمی ڈاکٹر کے پاس میں جاتا ہے، کتنی بات کو دھیان سے سنتا ہے، بہت دھیان کے ساتھ سنتا ہے، بلکہ ساتھ میں جانے والے بھی بات کو دھیان سے سنتے ہیں، ساتھ میں جانے والے بھی بات کو دھیان سے سنتے ہیں۔ یہ دوا کس وقت دینا ہے، یہ گولی کس وقت دینا ہے، پوری توجہ سے خود مریض بھی سنتا ہے اور ساتھ والے بھی دھیان سے توجہ سے بات سنتے ہیں۔ شفا کی امید پر، کس امید پر؟ شفا کی امید پر کہ جس طریقے سے ڈاکٹر کہہ رہا ہے اس طریقے سے ہم دوا لیں گے، اللہ ہم کو شفا دے دے۔ شفا کی امید پر، ہاں بات دھیان سے سنتے ہیں، شفا کی امید پر دوا بھی پابندی سے لیتے۔ اس لیے دین کی مجلس چاہے یہاں ہو، کہیں بھی ہو، اپنے مسجدواں جماعت کی مجلس ہو، اپنے مسجدواں جماعت کی تعلیم ہو کہ دین کی بات ہو رہی ہے، اللہ نبی کی بات ہو رہی ہے، کہ توجہ کے ساتھ سننا ہے کہ اللہ رب العزت تو بڑے قادر مطلق ہے، دنیا میں ایک دوا سے کسی کو شفا ملتی نہیں ملتی، لیکن اللہ رب العزت کہ دھیان سے سننے کی بنیاد پر، سامنے بیماری کیسے بھی ہے لیکن دھیان سے سنتا ہے، عمل کی نیت سے سنتا ہے، اللہ عمل کی توفیق دیتے ہیں، دل کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ اس لیے بیٹھے ہو پوری جماعت، بات کو دھیان سے سننا، سنیں گے انشاءاللہ، کہنے والا بھی سننے والوں کے تابع ہوتا ہے، سننے والے بات کو دھیان سے سنیں گے، توجہ سے سنیں گے، تو اللہ رب العزت کہنے والے کے دل میں اللہ بات ڈالتے رہتے ہیں، اور دھیان سے نہیں سنیں گے تو پھر کہنے والے کی طرف توجہ نہیں ہوگی، تو پھر اللہ رب العزت کہنے والے کے دل کے اندر بھی بات نہیں ڈالتے۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله محمد وعلى آله واصحابه اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، صدق اللہ العلی العظیم۔ بزرگوں اور دوستو، سب سے پہلے ہمارے ذہنوں میں ہمیشہ بات یہ ہوتی ہے ہر مہینے کی 9 تاریخ کو، کہ ہر مہینے 9 تاریخ کو کیوں جوڑا جاتا ہے، ہر ہفتے میں بھی جوڑا جاتا ہے، شب گزاری کی نسبت پر جوڑ ہوتا ہے،
گشت کی نسبت پر عمومی بستی کا جوڑ ہوتا ہے، ہفتے والے مشورے کی نسبت پر پرانے ساتھیوں کو یاد کیا جاتا ہے، ان تمام جوڑوں کا، ان تمام مشوروں کا، ان تمام مل بیٹھنے کا مقصد کیا ہے ہمارے ذہنوں میں ہونا چاہیے۔ جب ہمارے سامنے کسی بھی کام کا مقصد ہوتا ہے تو پھر اس کے فائدے بھی سامنے ہوتے ہیں۔ دنیا میں ہر آدمی کام کرتا ہے، اس کے سامنے مقصد ہوتا ہے۔ ابھی ہم سب کھیتی کر رہے ہیں، ہمارے سامنے بھی ایک مقصد ہے کہ ہم کھیت بوئیں گے، اللہ اس کے ذریعے ہمیں اناج دے گے، ایک مقصد ہے۔ پھر اناج بونے کے بعد برسات کی بھی امید رکھتے ہیں۔ مقصد کیا ہے کہ برسات نہیں ہوگی تو پھر ہمارا مقصد پورا نہیں ہوگا، کھیتی سے غلہ بھی نہیں ملے گا۔ ایسے ہی بزرگوں اور دوستوں، پنکھے لگانے کا بھی ایک مقصد ہے، ہم نے مائک لگایا اس کا بھی ایک مقصد ہے، سامنے والوں تک آواز پہنچ جائے۔ پنکھا لگانے کا مقصد جماعت کو ہوا ملے، ٹھنڈک ملے۔ ایسے ہی بزرگوں اور دوستوں، ہر مہینے 9 تاریخ کو جو جوڑا جاتا ہے، مسجد وار جماعتوں کو بلایا جاتا ہے، کیا مقصد ہے؟ کہ ایک ایک ایمان والا اپنے ذمہ داری کے، ایک ایک ایمان والا اپنے ایمان کو اور اپنے اعمال کو بڑھانے کے اندر لگ جاوے، فکر مند ہو جاوے۔ ایک ایک ایمان والے کو اپنے ذمہ داری کا احساس ہو جائے، ایک ایک ایمان والے کو اپنے ذمہ داری کے احساس ہو جائے کہ میری کیا ذمہ داری۔ اس لیے ہر مسجد وار جماعت کو بلایا جاتا ہے اور ہر مسجد وار جماعت کو کہا جاتا ہے نئے نئے ساتھیوں کو لاؤ، یہاں آئیں گے، مجلسوں میں بیٹھیں گے، بات کو سنیں گے، فکروں میں بیٹھیں گے، کچھ نہ کچھ بات یہاں سے ضرور لے کر جائیں گے، کچھ نہ کچھ عمل کرنے کا جذبہ یہاں سے لے کر جائیں گے، کچھ نہ کچھ ذمہ داری کا احساس ضرور پیدا ہوگا۔ اس لیے ہر مہینے 9 تاریخ کے جوڑنے کا مقصد کہ ایک ایک ایمان والا امت محمدیہ کا ایک ایک فرد، چاہے جوان ہو، چاہے بوڑھا ہو، چاہے پڑھا لکھا ہو، چاہے ان پڑھ ہو، چاہے غریب ہو، چاہے مالدار ہو، کہ ہر ایک کو اس بات کا احساس ہو جائے کہ دین کی محنت ہی میری ذمہ داری ہے۔ اس دنیا سے آخرت میں جب سارے جائیں گے تو ایمان کو ہر ایک کی ذرے کو ضرورت ہے، کہ پڑھے لکھوں کو بھی، وہ بھی کہ بغیر ایمان کے جنت میں نہیں جائیں گے، کہ ان پڑھ تو بھی بغیر ایمان کی جنت میں نہیں جا سکیں گے، کہ مالدار ہو کہ وہ بھی بغیر ایمان کی جنت میں نہیں جا سکیں گے، کہ فقیر کہ وہ بھی بغیر ایمان کی جنت میں نہیں جا سکیں گے۔ تو فرمایا ایمان کا بڑھانا، ایمان کا بچانا اور ایمان کے اوپر محنت کرنا کہ امت محمدیہ کے ایک فرد کی ذمہ داری۔ اس ذمہ داری کے احساس ہمارے دلوں میں ہو جائے، اس کے لیے ہر مہینے جوڑا جاتا ہے، ہر مہینے ہر مسجد وار جماعت کو بلایا جاتا ہے، ہر مسجد وار جماعت یہاں آوے، بیٹھے، فکر کریں اور اپنی ذمہ داری کا احساس پیدا کریں۔ اس کے لیے بیٹھے پوری جماعت عزم کرو کہ انشاءاللہ ہم اپنی ذمہ داری کو نبھائیں گے انشاءاللہ۔ بزرگوں اور دوستوں، اپنی ذات سے ہم اپنا محاسبہ کریں کہ میرے گھر میں دین لانے کا ذمہ دار کون ہے۔ میں مجھ سے سوال کر رہا ہوں، میری ذات سے، ایسے ہی آپ میں سے ہر ایک آدمی، آپ میں سے ہر آدمی اپنے بارے میں غور کرے کہ میرے دل کے اندر، میری زندگی میں دین لانے کا کون ذمہ دار، کہ میری گھر والی میں دین آئے اس کی محنت کا کون ذمہ دار، کہ میرا بچہ دیندار بنے اس کی محنت کا کون ذمہ دار، کہ میرے بچے اور بچیاں دیندار بنے، اللہ کے حکموں کے ساتھ زندگی گزارنے والے بنے، اس کا کون ذمہ دار۔ آج بزرگوں اور دوستوں، چاہے میں ہوں چاہے آپ، ہم سب ایک کشتی کے سوار ہیں، ہم نے اس محنت کو اپنی ذمہ داری نہیں سمجھی۔
یہ ہماری سب سے بڑی ذمہ داری, ہم اپنی ذمہ داری کو نبھائیں گے اللہ کی مدد اتنی ہمارے ساتھ میں ہوگی. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقولہ ہے, فرمانا ہے المعونت کے قدر المعونہ, کہ اللہ کی مدد تو ذمہ داری کے پورا کرنے کے اوپر ہے. جو جتنے اپنی ذمہ داری پوری کرے گا اللہ کی مدد اس کے ساتھ اتنی زیادہ ہوگی. اپنے ذات کی ذمہ داری پوری کرے گا تو اتنی مدد اس کے ساتھ میں ہوگی. دین کے اعتبار سے اپنے گھر والوں کی ذمہ داری نبھائے گا کہ اللہ کی مدد اس کے ساتھ اتنی ہوگی. تو اس لیے بیٹھے ہوئے پوری جماعت عزم کرو گے انشاءاللہ ہم اپنے ذمہ داری کو نبھانے کی پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ. اس لیے ہر مہینے ہر مسجد اور جماعت کو بلایا جاتا ہے اسی احساس کو پیدا کرنے کے لیے کہ ہمارے اندر ایک احساس پیدا ہو جائے, ہمارے اندر ایک ذمہ داری کا احساس پیدا ہو جائے. بزرگوں اور دوستوں, جس نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا, کیا وہ ذمہ دار دین کی محنت کا؟ آج بزرگوں اور دوستوں دنیا میں اعتبار سے ہم سارے ذمہ داری الحمدللہ نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں. مرد بھی اپنی ذمہ داری نبھاتا ہے اور مستورات بھی اپنی ذمہ داری نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں. دنیا بھی اعتبار سے ایسے ہی دینی اعتبار سے بھی ہماری ذمہ داری ہے کچھ, دینی اعتبار سے بھی ہماری کچھ ذمہ داری. وہ ذمہ داری یہی ہے کہ ہم خود اللہ سے جڑے ہیں, ہم خود اللہ کے حکموں کے ساتھ زندگی گزار ہیں, کہ ہمارے دلوں میں نبی کی محبت آ رہے ہیں, ہم نبی کے سنت طریقے پر چلیں. ایسے ہی بزرگوں اور دوستوں ہم اپنے بچوں کے اوپر بھی محنت کریں کہ ہمارے بچے بھی اللہ کے حکموں کے ساتھ زندگی گزارے, ہمارے بچے بھی نبی کے سنتوں کے ساتھ زندگی گزارے. کوشش کریں گے انشاءاللہ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. تھینکس فار واچنگ, ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک کامنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو الواحد چینل.